الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على مستند بات ہے
يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت. میرا محمد پکی بات ہے تیرا رب ارادہ کرتا ہے کیڑی چیز دا کہ تیری اہل بیت کو میں رب ہر ایک نجاست رجس کو دور فرما چھوڑا تطہیرا. جملہ معطوف ہے. اللہ فرماتا میں اللہ ارادہ کرنا کہ تیرے گھرانے میں خوب پاک کے صاف فرما چھوڑا. اس آیت مقدس کے حصے کے اندر اکثر مجتہدین اور مفسرین کی بڑی بات کی تھی. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ خاص فرماتے ہیں کہ اہل البیت و یطہرکم تطہیرا. فرمائے اس لفظ اہل بیت مراد اہل بیت ولادت بھی ہے اور اہل بیت مسکن بھی ہے. اہل بیت ولادت پوترا دوترا جس میں اہل بیت ولادت اہل بیت مسکن گھر والے اہل و عیال. یعنی اس آیا طہارت کے اندر حضور دی ازواج بھی شامل ہیں اور حضور دی اولاد بھی شامل ہیں. حضور دی ازواج تھوڑی جی گلاں یاد کرنا ہے کہ حضور دی ازواج تے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی اولاد ہیں. دلائل پیش کر دنیا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اس دے اندر حکمت ہے کہ اس آیت کا صرف ما قبل اور ما بعد اگر ذکر ہے تو حضور دی ازواج ہے. حضور دی ازواج ہے. اللہ حضور دی ازواج نصیحت فرما رہی ہے کہ اے میرے نبی دے گھر والیو جس نے میرے محبوب دی بارگاہ مقدس دے اندر تساں جانا ہے اور پھر رہنا ہے اس دا انداز میں رب کو سکھو میرا قرآن کیا ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر اس بات اور ثبوت ملیا کہ اس لفظ اہل بیت مراد اہل بیت ولادت بھی ہے اور اہل بیت مسکن بھی ہے. کیونکہ اہل بیت ترا قسم ہوتی ہیں اہل بیت نسب اہل بیت ولادت اور اہل بیت مسکن. فرمائے تو نسب مراد نہیں سمجھ آئی. نسب سارے پاک نہیں. فرمایا ازواج پاک یا حضور دی اولاد پاک سمجھا. اور دوسرے مجتہد حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی فرمایا کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کا جڑا اختلاف ہے مجتہدین دا میری امت واسطے رحمت ہے. ذکر ہوتے بڑا کرونا آ سکتی گل تو ساری یہی اللہ فرمایا کہ عبداللہ بن عمر اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ آپ کی فرماتے ہیں کہ اس لفظ اہل بیت تو مراد اہل بیت ولادت ہی مراد ہے. آپ فرماتے ہیں فقط اہل بیت ولادت مراد ہے. دلیل پیش کر دیں حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ آپ فرماتے ہیں اس کے اندر حکمت ہے کہ جس وقت مکہ تو مدینے مسلمانوں نے تیرے تیرے نبی نے ہجرت فرمائی چند دنوں تو بعد مسجد نبی بنی صحابہ کرام نے گھر بڑھائے انصار و مہاجرین نے مسجد نبی کے ارد گرد صحابہ نے اپنا گھر اور مسجد نبی کا صحن
چار دیواری آئی پچھو دروازے رکھے جی میں قاری صاحب کا دروازہ رکھا مثال دینا چاند گزرے حضور علیہ السلام کے صحابہ کو فرما صحابہ ہی آقا فرما سارے دروازے بند کر چھوڑو سوائے علی کے دروازے محمد مصطفیٰ فرما نجاست اور نفاست کی حالت اور کوئی بشر نہیں آ سکتا سوائے علی تے محمد مصطفیٰ ابن حجر مکی کے اس بات لکھا ہے رات خواب کی حالت حضور علیہ السلام زیارت کرتے ہیں حضور علیہ السلام کی بارگاہ مقدس کے اندر ابن حجر عرض کرتا ہے سونے فلانے مسئلے کی سمجھ نہیں آتی پی ذرا ذات کو پتا کھولو نا حکمت کیا مسئلہ ہے اور دوسری دلیل پیش کرتے ہیں حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر اور ابو سعید خدری فرماتے ہیں دوسری دلیل ہے کہ اس وقت موبائل کی باری ہے موبائل آ جان دو فریقت آپس کے اندر جھگڑے ہو گئے جگہ تو احتساس ہو گئی دوئیں دعا کریں جڑا سچ ہو گئے اللہ اس کی دعا کو قبول کرے جڑا جھوٹ ہو گئے اللہ اس کو تکا کر سکتا اس نے موبائل آ گیا موبائل کی باری آئی نجران کی عیسائی حضور کی بارگاہ مقدس کے اندر حاضر ہوئے انہوں نے آ کے اللہ کی کہ اے محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا حضرت عیسیٰ سے بارے کے خیال ہے سمجھ آتی نہیں میری پر سمجھ آ گئی کہ گل بن جا تھوڑا حضرت عیسیٰ دے بارے کی خیال ہے حضور نے فرمایا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ دے نبی ہیں تے اللہ دے رسول ہیں تے اللہ دے بندے ہیں سبحان اللہ انہوں نے آکھیا اے محمد بن عبداللہ یہ دسو کدی بغیر باپ دے بیٹا ہویا حضور نے فرمایا تو سب باپ دی گل کر دو میرا ایسا قادر رب ہے فرمایا جڑا بغیر ماں تو بھی انسان دی تخلیق کر سکدا ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام واسطے ذبیحہ بنایا فدیہ بنیا اس دمبی دی تخلیق اللہ نے بغیر والدین جس مچھلی دی پشت تے اللہ نے سات زمیناں سجانے نے رکھی ہوئی نہیں اس مچھلی دی تخلیق اللہ نے بغیر والدین تو کیتی ہوئی ہے حضور نے فرمایا اے صحابہ اے نجران دے عیسائیوں اللہ وحدہ لا شریک نے جڑا حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آسا عطا فرمایا وہ آسا جڑا سب بن جاتا ہے وہ سب بھی اللہ نے اس کی تخلیق بغیر والدین تو کیتی اللہ دے قرآن دی تلاوت کرتے پے نے ہل اتا حضور علیہ السلام
والسلام نے فرمایا حضرات عیسائیو اللہ وحدہ لا شریک ایسا قادر مطلق ہے وہ ایسا قادر ہے اللہ وحدہ لا شریک انسان کے بارے فرماتا ہے انسان کا تیرے اوپر ایک ایسا زمانہ گزر رہا ہے تیرے اوپر ایک ایسا وقت گزر رہا ہے فرمایا تیرا نام مذکور بھی کوئی نہیں اللہ فرماتا ہے کہ انسان کو خاطب ہو کے وہ انسان تو ایک جماعت محض ہوں فرمایا تیرے وجود کوئی نہیں فرمایا تیرے ہاتھ کوئی نہ تیرے پیر کوئی نہ تیرے جسم کا وجود کوئی نہیں اس رب العالمین نے تے انسان جماعت محض کو فرمایا تیرے نطفہ بنایا نطفہ بنا کے اللہ وحدہ لا شریک نے تیرے پاتے رحم وچ رکھیا انا خلقنا الانسان من نطفہ اما شاء فرمایا انسان کی صورت بڑا سکتا ہے بغیر والدین تو بھی وہ پیدا کر سکتا ہے اللہ چاہے تو کر سکتا اللہ اکبر انہاں کیا سو گل نہیں کرنے حضور نے فرمایا چاہندے کی ہو جن سارے نال موبائل لگا ساڈے نال موبائل لگا حضور نے فرمایا ٹائم رکھو یہ ٹائم ہو گیا حضور نے اپنے رب نال گل کی یا علی جنہاں دی سائی اے گل کرتے ہیں اللہ نے فرمایا جبریل جا قرآن لے کے جا پڑھیے قرآن جبریل اللہ کا قرآن لے کے حضور کی بارگاہ مقدس سے حاضر اللہ اکبر اللہ کا قرآن کے نام سیدنا جبریل علیہ السلام پیش کرتے پہنے فمن ہا اب نہ
فرمایا تسا اپنی بیٹی لے کے آؤ، محمد مصطفیٰ اپنی بیٹی لے کے آ گیا۔ حضور نے کدی حسین نو تیرے آگے تو میرا نواز ہے، بلکہ جس لیے پکاریا فرمایا بیٹا حسین، جس لیے پکاریا کی فرمایا بیٹا حسین، بیٹا حسین تسا اپنی بیٹی لے کے آؤ، محمد مصطفیٰ اپنی بیٹی لے کے آئے گا، تسا اپنی عورت لے کے آؤ، محمد مصطفیٰ اپنی عورت لے کے آئے گا۔ حضور نال کیوں لیتے گئے حسن تے حسین تے زہرا؟ جس لیے پانچ تن، پانچ تن، قرآن پڑھو سبحان اللہ، انہاں دے بارے قرآن دا نزول ہویا، سن قرآن، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطهركم تطہیرا۔ اپنے خدا اگر پہاڑ حکم کرے اپنی جگہ چھوڑ دے، پہاڑ بھی اپنی جگہ چھوڑ دے۔ فرمایا پانچ تن دے دروازے تے سارے عیسائی جھکے، حضور نے فرمایا کی بنیا ہے؟ مبارک نے کہا تے سونے معافی دی، سبحان اللہ، معافی مانگ گئے۔ اور قرآن کی آیت نال پڑھی میں، متا کے بابی صاحب نے جھوٹ ٹھوکی بیٹھے، ہاں قرآن پڑھے، فرمایا حضور نے فرمایا دسو ہم کی چاہتے ہو کہ سونے ساجوسیت پیش کرنا چاہتے ہیں؟ نورانی قافلہ یہ مقدس گھرانہ یہ پاک ہیں کہ نہیں؟ بس آخری بات، یا اللہ یہ لوگ کی میں پاکیزہ نہیں، فرمایا اگر تیرے تو میرا بچہ جمعے عورت دی وہ گھڑیاں بچے دی ولادہ کریں بالکل قریب ہو میں عورت مسجد اندر موجود ہو گئی تو شریعت کی آمدی ہے عورت مسجد پر جائے، اگر نماز پڑھ دی کوئی تو شریعت کی آمدی اور نماز چھوڑ دے، اگر عورت قرآن کی تلاوت کر رہی ہے فرمایا 40 دن تک عورت قرآن کو ہاتھ 40 دن تک عورت نماز نہیں پڑھ سکتی، لیکن آوے دنیا تے حسین، آوے دنیا تے حسین، بابی تے پھر گالی کرتی ہے، وہ تے آیا کھانے کھابے دے اندر ہے، فرمایا وہ اللہ دے گھر چ آیا ہے، فرمایا آوے دنیا تے حسین دماغ ہو گئے زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا، قوم کو نے حسین یہ ہے کرے گی جنت پہ راج زہرا، حسین کو
حسین ہی بولے سبحان اللہ کسی کی بہنی کو نہ ملے گا ملا ہے تو جو کر کسی کی بیٹی کو نہ ملے گا ملا ہے جو راج میں جو بٹ رہا نماز ظہر تو قبل حسین دنیا تے آوے تے آپ دی بات محترمہ فورا وضو کر کے مصلی دے تے کھڑے ہو کے نماز ظہر ادا کرو۔ اچھا دوستو سمجھدار بندے بیٹھو، 40 دن تک عورت نماز نہیں پڑھ سکتی، قرآن دی تلاوت نہیں کر سکتی، کیوں؟ حالت نفاس دی اندر ہوندی۔ انہی گل ہے کہ کئی بیلی تو بھرکا ہی نہیں پائی، جہلیت ہے نا، ہاں جی، یعنی روٹی نہیں کھانی، یعنی کہ اتنی نجس ہے، وہ میاں اونج نجس ہے، عبادت نہیں کر سکتی، ہوں تو باپ ہے۔ ہاں اے جی رسمن اے دور جہلیت آنی ہے کہ عورت اگر بچہ جمے بچے جمے پھر کہ ایسے بے وقوف نہیں عورت ہاتھ روح تو پکی نہیں سمجھ نہیں پئی۔ ہاں گل لمبی چھوٹی ہو جاسی، میں گل فائنل کرنا، یا اللہ اس کے اندر کیا حکمت ہے؟ فرمایا تواڈی ولادت کچھ ہو رہی تے اس گھرانے دی آمد کچھ ہو رہا ہے۔ یا اللہ کیوں؟ فرمایا تساں نج سو، تساں نج سو، فرمایا ایسا گھرانا انہاں دے کول میں رب العالمین نے نج سو دور فرما چھوڑیا۔ اس بار نو لکھن والا کون ہے؟ اعلی حضرت عظیم البرکت شاہ احمد رضا خان بریلوی، کتاب دا نام کیا ہے؟ مصطفیٰ جان رحمت۔ دعا ہے مالک کل ساری حاضری موجود تک قبول فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔